رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا تنما. ليلة القدر سن کوئی ایک رات ہے یا وہ بدلتی رہتی ہے؟ یعنی جیسے ہمارے یہاں خاص طور سے بر صغیر ہند و پاک کے اندر عام طور پر لوگ اکثر لوگ جو ہیں عام طور پر وہ پورا رمضان یا پورا عشرہ غافل رہتے ہیں، 27ویں شب جب آ جاتی ہے تب کافی چہل پہل، بعض علاقوں میں تو نئے جوڑے بھی سلائے جاتے ہیں، نیا جوڑا پہنے گا، ٹوپی لگائے گا، اور مغرب کے بعد ہی سے رات بھر گھومتا رہے گا، چھتر چھتر مراتا رہے گا. کیا بات ہے، یہ آج بڑی رات شب قدر ہے. کیا شب قدر صرف 27ویں شب کو ہوتی ہے کہ اور کبھی ہوتی ہے؟ تو اس کے بڑی تفصیل ہے جس کا خلاصہ آپ حضرات کے سامنے ہم یہ رکھتے ہیں، بتاتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ شب قدر رمضان ہے، اور اللہ تعالی نے شروع میں ایسے ہی مبہم رکھا تھا کہ پورے رمضان میں کبھی بھی شب قدر ہو سکتی ہے. اسی لیے جب نبی علیہ السلام کو اللہ نے بتایا کہ رمضان کے مہینے میں ایک رات ہے لیلۃ القدر، اور لیلۃ القدر خیر من الف شہر، صرف رمضان تھا، اللہ نے رمضان بتایا کہ رمضان میں ایک لیلۃ القدر ہے، نبی علیہ السلام نے جب دیکھا اب لیلۃ القدر تو ہے لیکن کس تاریخ کو ہے، کب ہے وہ، کہیں ایسا نہ ہو آئے اور گزر جائے ہمیں پتہ نہ چلے نہ مل سکے. تو نبی علیہ السلام نے اللہ اکبر لیلۃ القدر کا یہ مقام مرتبہ، اور آج ہمارے یہاں نہ قدری، کوئی نماز اوابین میں لگ ہے، کوئی نماز تسبیح پڑھ رہا ہے، کوئی پتہ نہیں کیا کیا کر رہا ہے، لیکن ذرا سوچو نبی علیہ السلام نے سب سے آسان طریقہ لیلۃ القدر کے حاصل کرنے کا یہ سمجھا کہ چلو ہم ساری دنیا چھوڑ کر کے مسجد میں اعتکاف کر لیتے ہیں، پہلے ہی رمضان کو لیلۃ القدر کی حرص طمع اور لالچ میں، اس کے حاصل کرنے کی فکر میں نبی علیہ السلام آئے اعتکاف کر کے بیٹھے. جب آپ اعتکاف کر کے بیٹھے تو بہت سارے صحابہ بھی اعتکاف کر کے بیٹھے، یا رسول بیٹھے ہیں، یا رسول اللہ کیوں آپ اعتکاف بیٹھے؟ بھائی رمضان میں لیلۃ القدر ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ مسجد میں رہیں تاکہ کوئی دنیا کی مشغولیت نہ ہو، لیلۃ القدر پورے مہینے میں جب بھی ہوگی تو مل ہی جائے گی، اس لیے میں نے اعتکاف کر لیا. صحابہ کرام بھی بیٹھ گئے. 10 دن گزر گئے، کوئی نہ وہی آئی نہ نبی علیہ السلام اطلاع دی گئی. آپ نے اگلا 10 دن اور بڑھا دیا اعتکاف، 3 دہے تھے. دوسرا عشرہ بھی گزر گیا، صحابہ کرام بھی بڑھاتے جا رہے ہیں، اللہ رسول جب تک بیٹھے رہے گے ہم بھی بیٹھے، کیوں، لیلۃ القدر حاصل کرنا ہے اور مہینے میں کبھی بھی آ جائے گی لیلۃ القدر. یہاں تک کہ 20 رمضان، اور آپ نبی علیہ السلام پر کوئی وحی نہیں آئی کہ آپ کو لیلۃ القدر نصیب ہوئی، ملی کہ نہیں ملی. 20ویں رمضان کو عصر اور مغرب کے درمیان 20 رمضان گزر جانے کے بعد اب جبرائیل امین آئے آپ کے پاس، نبی علیہ السلام کے پاس جبرائیل امین آئے، اور جبرائیل امین نے کہا یا محمد جو رات آپ ڈھونڈ رہے ہیں، جس رات کے لیے پہلے ہی رمضان سے آپ اعتکاف کیے ہوئے، امامہ کا، وہ آپ کے رمضان کے آنے والے دنوں میں ہے. اللہ اکبر، یعنی ابھی تک
اللہ نے یہ تو بتایا کہ رمضان میں لیلۃ القدر ہے، لیکن کوئی تاریخ کوئی رات نہیں بتائی تھی. اسی لیے نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کے ساتھ لیلۃ القدر کے لیے ہاس کہیں غفلت میں چلی نہ جائے، دنیا داری میں رہے، آئے اور گزر جائے، ساری کائنات ساری دنیا کو چھوڑ کر کے آپ اعتکاف کر کے مسجد میں بیٹھ گئے. اللہ تعالیٰ یہی جذبہ آج ہم مسلمانوں کے اندر پیدا کر دے، لیلۃ القدر کی آتملی آسانی پیدا ہو گئی جیسے ہم تفصیل بتا رہے ہیں. یا محمد امامک، ابھی آپ کو لیلۃ القدر نہیں ملی، جن راتوں میں آپ لیلۃ القدر ڈھونڈ لیے 20 دن، ان راتوں میں لیلۃ القدر ہے ہی نہیں. امامک لیلۃ القدر تو بھی آنے والے دنوں میں ہے. نبی علیہ السلام صاحب نکلے اپنے معتکف سے. معتکف کہتے ہیں اعتکاف کرنے والا جو چادر سے چٹائی سے گھیر لیتا ہے، اپنے لیے محدود کر لیتا ہے، اس گھیرے ہوئی جگہ کو معتکف کہا جاتا ہے. آپ سورج غروب ہونے کے پہلے عصر اور مغرب کے درمیان جبرائیل امین کے واپس جانے کے بعد باہر نکلے اور صحابہ سے بتائے، لوگوں جبرائیل امین ابھی آئے اور بتا کے گئے کہ لیلۃ القدر پچھلے دنوں میں نہیں بلکہ آنے والے دنوں میں، تو میں تو ابھی لیلۃ القدر کے لیے اگلے 10 دن کا اور اعتکاف کروں گا. اللہ اکبر، ایک لیلۃ القدر کے لیے اللہ کے رسول اور آپ کے صحابہ ایک مہینہ گھر والوں سے کنارے، کاروبار سے کنارے، ساری دنیا سے کنارے، بستر چھوڑا، صرف مسجد کے اندر آ کر کے بیٹھے، بس اللہ تعالیٰ نصیب کر دے ہمیں. ہم کو کتنی فکر ہے لیلۃ القدر، ہم لوگ کتنا اس کے جستجو میں رہتے ہیں. اللہ اکبر. صحابہ کہتے ہیں اللہ رسول کے ساتھ ہم لوگ بھی کہتے ہیں اتفاقاً، اب یہی غور سے سنیں ہمارے بھائی، تاکہ لیلۃ القدر کسی ایک رات میں محدود نہ کریں. اللہ اکبر. نبی علیہ السلام 21ویں شب جو تیسرے عشرے کی پہلی رات تھی، 21ویں شب آپ رات کو عبادت کر رہے ہیں، بارش ہوئی، مسجد کا فرش جو تھا وہ کچا تھا مٹی کا، اور اوپر چھت جو ہیں وہ بھی کھجور کے پتوں کی تھی، بڑی زبردست بارش ہوئی اور چھت ٹپکی، اتنی ٹپکی کہ فرش جو ہے گیلا ہو گیا. صبح نبی علیہ السلام نماز پڑھائے تو کیچڑ، ہاتھ میں کیچڑ لگا، پیشانی کی اس میں کیچڑ. آپ نے ارادہ ظاہر کیا شاید آج ہی لیلۃ القدر تھی، اللہ تعالیٰ نے بارش برسایا. پتا چلا ایک علامت شب قدر کی بھی رات کو بارش ہونا. دیکھے نبی علیہ السلام کو یا سب سے پہلی شب قدر جو ملی وہ 21 شب کو ملی، 27 کو نہیں، پہلے. اس سے پتا چل گیا شب قدر جو ہے وہ اس طرح سے راتیں بدلتی رہتی ہیں، کوئی ایک خاص رات نہیں. ایک حدیث اور ہمیں یاد آئی، اس سے اندازہ لگائیں. ایک صحابی باہر دور رہتے تھے مدینہ طیبہ سے، ایک دن آئے کہنے کا، یا رسول اللہ بس میں ایک ہی دن آپ کی مسجد میں آ سکتا ہوں، بس مسجد نبوی، ایک ہی دن، روزانہ ہمارے پاس فرصت نہیں، بس ایک ہی دن میں آ سکتا ہوں. اب آپ بتائیں اس کون سی خیر و برکت والی رات ہے کہ میں آؤں. اللہ اکبر. دور دراز آباد تھے، موقع نہیں لگتا تھا ہمیشہ آنے کا. یا رسول اللہ بڑی دنیا داری مشہوریت ہے، بہت دور میں رہتا ہوں، ایک رات میں موقع نکال سکتا ہوں آپ کی مسجد، وہ آپ بتائیں کون سی رات آپ منتخب کرتے ہیں.
आने पर मैं ऐसा करूँ, 23वीं रात को, 23 जो है 23वीं रात, तुम 23वीं रात को इस मस्जिद में आना। अल्लाह अकबर। नबी रहे सासन ने बयान किया। अब सवाल यह, अहले इल्म कहते हैं 23वीं रात क्यों? साइल पूछ रहा था सबसे खैर और बरकत वाली रात कौन है रमजान में, उसी एक रात को मैं आ सकता हूं। तो आपने उसको 23वीं रात की निशान दी। इसीलिए वो सहाबी अल्हम्दुलिल्लाह 22 रमजान को असर के बाद अपने घर से निकल जाते, सूरज गुरूब होने के पहले पहले मदीने तैयबा में दाखिल हो जाते, अपनी सवारी बांध देते या खादिम के पकड़ा देते और अपना मस्जिद में घुस जाते। और 22वें रमजान का रोजा वहीं इफ्तार करते मस्जिद में, और पूरी रात 23वीं जो है मस्जिद के अंदर गुजार देते। सुबह नमाज फजर के बाद फारिग होते हैं, सवारी बाहर खड़ी हो चले जाते। वो सहाबी कहते थे अल्लाह के रसूल ने मुझको बताया शबे कदर कौन सी रात है, 23वीं। देखा आपने। और आगे जरा बढ़े, बुखारी और मुस्लिम की रवायत, अल्लाहु अकबर, सही मुस्लिम की रवायत, एक सहाबी आए या रसूलल्लाह आज कौन सी रात थी, आज रमजान की 27वीं रात थी, आज मैंने ख्वाब देखा एक शबे कदर है। सहाबी ने ख्वाब अल्लाह से फरमाया अच्छा बात। कुछ और लोग आए या रसूलल्लाह आज मैंने बड़ा जबरदस्त ख्वाब देखा कि शबे कदर है, रहमतें नाज़िल बरकतें, माशाल्लाह। कुछ और आगे आने पर मैं इसका मतलब आज ही शबे कदर थी, तुम सबका ख्वाब इत्तेफाक, सबके ख्वाबों का इत्तेफाक हो गया। इस हदीस से क्या पता चला कि लैलतुल कदर शबे कदर कब है, 27 को है। पहली रवायत से 21, दूसरी रवायत से 23, और इससे पता चला 27 है। अब और आए बुखारी और मुस्लिम की एक रवायत, और नबी रहे सलाम उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर में थे, बैठे हुए हैं, गालबन रमजान का महीना था। जिब्राइल अमीन आए और आपको बताया कि या मोहम्मद सल्लम लैलतुल कद्र फला रात है, रमजान की फला रात जो लैलतुल कद्र है। देखें, इससे पहले भी लैलतुल कद्र बताने के लिए जिब्राइल अमीन आए थे, कब, पहली लैलतुल कद्र, और दोबारा फिर आ रहे हैं। आपसे बताया कि ये फला रात जो है वो लैलतुल कद्र होगी, ये बशारत देके रात बता करके जिब्राइल अमीन चले। नबी अलैहिस्सलाम बहुत खुश अपने घर से निकले। जिब्राइल अमीन के वापस जाने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले, मस्जिद आ रहे थे कि मस्जिद में बहुत सारे लोग बैठे हैं, जाकर के मस्जिद वालों को बता दूं कि भाई इन साल लैलतुल कद्र फला रात होगी। नबी अलैहिस्सलाम निकले, मस्जिद पहुंचने के पहले पहले दो मुसलमान आपस में लड़ रहे थे, दोनों को बड़ा तनाव, बड़ा झगड़ा हो रहा था। मस्जिद और आपके घर के दरमियान रास्ते ही में खड़े वो दोनों बहस मुबहसा कर रहे थे, लड़ रहे थे। नबी अलैहिस्सलाम दोनों की मुसालहत करवाने लगे, और दोनों की मुसालहत करवाने में काफी वक्त लग गया। दोनों की मुसालहत हो गई। दोनों की मुसालहत हो जाने के बाद जब नबी अलैहिस्सलाम मस्जिद में आए और लोगों को बताना चाहा कि भाई जिब्राइल अमीन अभी हमें खबर दे के गए लैलतुल कद्र फला रात है, अल्लाह अकबर। लेकिन जब आप वहां पहुंचे तो आप खड़े, सलाम तो कर लिया,
لیکن صحابہ کو کچھ بتا نہیں پا رہے. اللہ رسول کیا بتانا چاہتے ہیں آپ؟ آن نے فرمایا میں گھر میں تھا, جبرائیل امین ہم کو آ کر کے بتائے کہ لیلۃ القدر فلا رات ہے, میں جبرائیل امین کے واپس جانے کے بعد تمہیں بتانے کے لیے آ رہا تھا, خوشخبری سنانے کے لیے کہ لیلۃ القدر فلا رات ہے. تو دو مسلمان راستے میں جھگڑ رہے تھے, ان کے جھگڑے کو ختم کرنے مصالحت کرانے میں کافی ٹائم لگ گیا. اللہ تعالیٰ نے مجھے بھلا دیا, میرے دماغ سے وہ رات اس تاریخ کو نکال دیا. اللہ اکبر. لیکن اللہ نے فرمایا اللہ نے دماغ سے بات تو نکال لی, لیکن دو چیزیں ہمیں ابھی یاد پڑ رہی ہیں. اللہ اکبر. ذرا غور سے سنیں, لیلۃ القدر کل کن راتوں میں ہے؟ دو چیزیں یاد ہیں. نمبر ایک تو لیلۃ القدر رمضان میں, دوسرے لیلۃ القدر کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے کوئی ایک رات تھی. اس لیے تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من عشر الاواخر او کما قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اے لوگو, اس لیے لیلۃ القدر کو تم لوگ ڈھونڈو تلاشو آخری عشرے کی پانچ تاک راتوں کے اندر. اللہ اکبر. حدیث بڑی واضح ہو گئی کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ نہیں پتا کہ لیلۃ القدر کون سی رات ہے, لیکن اتنا ہے کہ آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک رات ہوتی ہے. اللہ فاسا ان یکون خیر لکم, اللہ تعالی نے بتا کر کے پھر ہمیں بھلا دیا, تو اس بھولا دینے میں بھی تمہارے حق میں کوئی نہ کوئی بہتری اور خیر ہی ہوگی. پانچ راتوں میں ڈھونڈو. اس حدیث سے پتا چل گیا کہ لیلۃ القدر آخری عشرے میں ہے, اور زیادہ چانس ہے کہ پانچ تاک راتوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک رات ہے. اس لیے ہمیں اس پورے عشرے میں ڈھونڈنا چاہیے. کیوں؟ پورے عشرے میں کبھی بھی ہو سکتی ہے. غالباً اسی لیے ہے صحیح بخاری مسلم کی روایت کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آخری عشرے میں لنگوٹ کس لیتے, اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتے, ساری رات آپ جگتے رہتے. صرف تاک والی رات نہیں بلکہ پوری دس راتیں آپ جاگا کرتے تھے, تاکہ اسی عشرے میں غالب گمان یہ ہے کہ تاک والی راتوں میں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ کوئی رات خاص کرنے کے بجائے رمضان ان تاک پانچ تاک راتوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت تو کرتے رہیں, لیلۃ القدر کو ڈھونڈیں, جگتے رہیں. اس کے اندر ہمارے لیے بڑی خیر ہے. خیر کیا ہے؟ اللہ اکبر. اب بات بالکل واضح ہے, جن علاقوں میں کہہ دیا گیا لیلۃ القدر 27 ہی کو ہوتی ہے, آپ دیکھ لیں پورا رمضان ایک رات بھی جگ کر کے عبادت کرنا نصیب نہیں. صرف تراوی پڑھے, اس کے بعد ساری رات کاروبار میں. اور ہمارے بر صغیر کے بعد بڑے شہر تو ایسے ہیں, مشہور ہے بھائی رمضان تو ساری رات بڑی رونق چمک دمک سیٹی شہر میں رہتی ہے, دکانیں بھری. حد تو یہ ہے, ہم نے ایسے بھی شہر دیکھے ہیں کہ قاعدہ لاؤڈ اسپیکر سے اعلان ہوتا رہتا ہے, بھائی اپنے اپنے بچوں کا ہاتھ پکڑ کر کے چلیں. اللہ اکبر, کہیں ایسا نہ ہو بیوی الگ ہو جائے, باپ الگ ہو جائے, بچہ الگ ہو جائے. اسے اللہ, یعنی ساری بھیڑ بھاڑ کہاں آ گئی ہے, روڈوں پر آ گئی. صرف ایک رات آدمی سوچتا ہے آج بڑی رات ہے, 29 راتوں کی عبادتوں سے میں. لیکن جن علاقوں میں اور جس جگہ
لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ لیلۃ القدر آخری عشرے میں ہے, وہ بھی آخری عشروں میں, پانچ تاک راتوں کی میں زیادہ ممکن ہے. وہ اللہ ذرا دیکھے پورا پورا عشرہ عبادت الہی میں لوگ گزار دیتے ہیں, پورا دس دن, پوری دس راتیں رمضان کی, سینکڑوں مسجدیں رات بھر اب آباد. یہ آخر دس دن عبادت کیوں کر رہا ہے؟ چونکہ اس نے کوئی صرف ستائیسویں شب کو خاص نہیں کیا ہے, ایک رات کو خاص کر لینا پھر باقی ساری راتوں سے غفلت ہو جاتی ہے. اور غالباً اسی لیے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, رب نے ہمیں بتا کر کے پھر دماغ سے اٹھا لیا, ایسا ممکن ہے, ہمیں یقین ہے کہ اس کے اندر تمہاری زیادہ خیر ہے. تحروا لیلۃ القدر, رمضان کے آخری عشرے کے تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو نوڑو. اس لیے وہ برابر پانچوں راتوں بھی نہیں, پورا عشرہ اللہ تعالی کی عبادت میں گزار دیتا ہے. ایک لیلۃ القدر کی برکت سے پورے دس راتیں عبادت کر لیتا ہے. اگر معلوم ہو گیا پہلے ایک دن ہے تو باقی نو راتیں بغیر عبادت ہوگی. اور غالباً اسی لیے سبحان اللہ, ہمارے سلف صحابہ کا علم ذرا دیکھیں. حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے تھے پورے سال بھر لیلۃ القدر ڈھونڈو, اللہ اکبر, صرف رمضان نہیں بلکہ پورے سال بھر لیلۃ القدر کو ڈھونڈتے رہو. اہل علم کہتے عبداللہ بن مسعود اتنے بڑے عالم ہو کے وہ کیوں کہتے ہیں کہ آخری عشرے پورے سال بھر؟ تو اہل علم کہتے ہیں عبداللہ ابن مسعود کا مطلب یہ نہیں تھا کہ لیلۃ القدر پورے سال میں کبھی بھی ہوگی, لوگوں کو آبادہ کرنا تھا. اللہ کے بندے لیلۃ القدر تو ایسی ہے, پورے سال بھر ڈھونڈنا چاہیے تاکہ لیلۃ القدر کی لالچ سے لوگ سال بھر راتوں میں عبادت کرتے. اور اس کا اندازہ اس سے بھی لگتا ہے دوستو, آپ ذرا سوچیں, نبی علیہ السلام نے پہلے سال کا جو اعتکاف کیا تھا, ہم نے حدیث بتائی پورے ایک مہینے کا, پورا ایک مہینہ اعتکاف میں بیٹھ کر کے آپ عبادت کرتے رہے. کیوں؟ رات تو ایک ہے لیکن کب ہے یہ پتہ نہیں, تو پورا مہینہ ہی عبادت کرو تاکہ لیلۃ القدر کسی طرح سے نصیب ہو جائے. تو لیلۃ القدر کو مخفی کر دینا, چھپا دینے میں بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت مصلحت ہے اور امت کا بڑا فائدہ ہے. اس لیے میں تمام اپنے بھائیوں بہنوں سے اپیل کروں گا, لیلۃ القدر کو کسی ایک رات میں خاص کرنے کے بجائے کم سے کم آخری عشرے کی تاک راتوں میں, پانچ تاک راتوں میں سمجھے. اسی لیے ان تمام روایات کو نقل کرنے کے بعد محدثین, علماء, اہل علم کہتے ہیں ان احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ لیلۃ القدر کوئی ایک رات نہیں, آخری عشرے کی پانچ تاک راتوں میں, آخری عشرے میں وہ گھومتی رہتی ہے. ممکن ہے کبھی 21 کو ہو تو دوسرے سال 27 کو ہو, تیسرے سال 23 کو ہو, ممکن ہے کہ کبھی ام سال لیلۃ القدر 29 کی رات ہو. اس لیے مکمل طور پر ہمیں جگتے رہنا چاہیے اور اس رات کو ڈھونڈنا چاہیے تاکہ کسی بھی قسم کی محرومی نہ رہ سکے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کے توفیق نصیب فرمائے.